السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، محترم صدر جلسة، میں منانان خصوصی، مشفق و معلمات اور میرے پیارے دینی بہنوں، آج کے اس سالانہ جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے اللہ عبادت کے لائق ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور میں نے جن اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو پیدا کیا اور وہی سارے جانوں کا مالک اور پالنے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا اور وہی انہیں حکم دیا وہ سب اللہ ہی کی عبادت کرے، اللہ ہی عبادت کے لائق ہے. اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا شرک ہے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم تمام کو زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.